وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں درندہ صفت مجرمان نے خیبر پختونخوا کے قبائلی ضلع محمد سے تعلق رکھنے والی معصوم بچی فرشتہ کو جنسی زیادتی کے بعد قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق 15 مئی کو چکشزاد سے لاپتہ بچی کو قتل کر کے جنگل میں پھینکا گیا۔ 10 سالہ فرشتہ کی لاش کو جنگل سے برآمد کرنے کے بعد پوسٹ مارٹم کیا گیا، جبکہ 2 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ دوسری جانب وزیر داخلہ اعجاز شاہ نے بھی بچی فرشتہ کے ساتھ زیادتی اور قتل کیس کا نوٹس لیتے ہوئے فوری کارروائی اور سخت ایکشن لینے کے احکامات جاری کرتے ہوئے آئی جی اسلام آباد سے تفصیلی رپورٹ طلب کی ہے۔ یہ واقعہ جب ہوا اس کے بعد یہی ایم این اے صاحب جو وزیر بھی ہے شاید، انہوں نے فون کیا رات کو جب ہم اسپتال میں اپنے پوسٹ مارٹم کروانے کے لیے دھرنا دیے ہوئے تھے کہ آپ احتجاج ختم کر دیں، یہ مسئلہ میں حل کر دوں گا، یہ کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہے۔ ندیم نام اگر آپ لے کے ان کا، خرم نواز نے فون کیا، راجہ خرم نواز نے فون کیا۔ پھر صبح پی ٹی آئی کا ایک اور ایم این اے لڑکی کے والد کو پولیس کے ذریعے سے اٹھا کے اسپتال لے کے گئے، زبردستی ان سے لاش اٹھوائی ہے وہاں سے اور ان کو مجبور کیا ہے، ان سے موبائل فون وغیرہ چھینے، ان کو مجبور کیا ہے کہ آپ یہ جو بچی ہے اس کو آج صبح 6 بجے کے قریب ہی دفن کرا دے تاکہ یہ معاملہ احتجاج اور دھرنے یا کسی اور طرف نہ جائے اور ہم سے کوئی پوچھ گچھ نہ ہو۔ اور ہمیں شبہ ہے کہ اس کیس میں بھی یہ جو بے ضمیر حکومت، بے ضمیر ریاست ہے، وہ کوئی بھی انصاف کا تقاضا میرے خیال میں پورا نہیں کرے گی اور نہ ہی ان سے اس عوام کو کوئی امید ہے۔ دیکھیں، یہ 15 تاریخ سے بچی غائب ہے اور جب یہ پولیس اسٹیشن گئے تو پولیس والوں نے وہی روایتی انداز اپنایا کہ جی کسی، نعوذ باللہ، 10 سال کی بچی ہے کہ کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہوگی، آپ آگے پیچھے چیک کریں۔ ان نے کوئی ان کی باتوں کو توجہ نہیں دی، بلکہ یہ لوگ جب معصوم بچارے وہاں جاتے رہے تو پولیس والے ان سے تھانے میں کام بھی کراتے رہے۔ تو میرا خیال ہے اس سارے مسئلے کے پیچھے جو ہمارے یہ پولیس ہے، یہ ذمہ داری ہے۔ جب نئی حکومت آئی ہے تو ہم سوچ رہے تھے کہ کوئی پولیس تبدیل ہوگی، یہ لیکن پہلے سے بھی بدترین اور جنگل والا قانون لے کر آئے ہیں۔ اور ہم جتنی اس واقعے کی مذمت کریں، یہ کوئی خالی پشتونوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ پاکستان کی بیٹی تھی، اور ہم جتنا اس واقعے کی مذمت کریں میرا خیال ہے کم ہے، ہر آنکھ رو رہی ہے۔